आदाब नाज़रीन, आज लेके हाजिर हुए हैं NTA UGC नेट JRF जून 2024 सवालनामा। इम्तिहान 18 जून 2024 को सेकंड शिफ्ट यानी कि शाम 3 बजे से 6 बजे तक हुआ। 1 से लेके 50 सवाल तक जो है वो पेपर 1 या जनरल पेपर के क्वेश्चन थे और पेपर 2 यानी उर्दू के जो हैं वो 51 से शुरू हुए हैं। देखिए, सबसे पहला सवाल है, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, सही ज़ुमरों की निशानदही कीजिए। देखिए, बेहतर यही है कि पढ़ते वक्त कभी भी गलत चीज़ ना पढ़ी जाए ताकि गलत चीज़ हमारे जहन में ना आए तो बेहतर है, क्योंकि इम्तिहान में जब हम कंफ्यूज होते हैं तो गलत चीज़ को हम जल्दी पिक करते हैं, गलत चीज़ को हम जल्दी मान लेते हैं। तो बेहतर यही है और इसी वजह से मैं इस पर पहले से इसको निशानजद करता हूँ। क़यामुद्दीन कायम का तज़किरा मखज़न निकात है, ये सब आपको मालूम है। दूसरा, करीमुद्दीन की तसनीफ़ तज़किरा तबक़ात शुअराए हिंद है। बाकी दोनों गलत है, उसको ना पढ़ा जाए तो बेहतर है। ए और सी दुरुस्त जवाब है। सवाल नंबर 52, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, सही ज़ुमरों की निशानदही कीजिए। नंबर ए, बोतिक़ा में शायरी के मकसद और उसकी माहियत पर बहस की गई है, बिल्कुल दुरुस्त है। और नंबर इसका दूसरा सही है डी, मकालमात अफलातून वो अज़ीम तसनीफ़ है जिसकी कोख से फ़लसफ़े की बाकायदा रिवायत जन्म लेती है। ए और डी। सवाल नंबर 53, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, सही ज़ुमरों की निशानदही कीजिए। देखिए, मदरसा अलीगढ़ अकबर इलाहाबादी की नज़्म है और ताजमहल साहिल उद्यानवी की नज़्म है। देखिए, मदरसा अलीगढ़ जो है वो तराना अलीगढ़ से कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि असरारुल हक मजाज ने तराना लिखा है अलीगढ़ का, जो अलीगढ़ का सॉन्ग है, और मदरसा अलीगढ़ जो नज़्म है अकबर इलाहाबादी की है, तो उसमें सी और डी सही है। इसके बाद में अगला सवाल 54, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, तौबतुन नसूह एक इस्लाही नावल है। एक चीज़ का जहन में रखें, दिमाग में रखें कि जितने भी नावल हैं डिप्टी नज़ीर अहमद के, वो सभी इस्लाही नावल हैं, इसीलिए या तो नज़ीर अहमद के किरदार फरिश्ते होते हैं या शैतान इंसान नहीं। और दूसरा, मिर्ज़ा मोहम्मद रुस्वा उमराव जान की कहानी को लखनवी तहजीब के पस मंज़र में सजाते हैं। आप बेटी की तर्ज में लिखा गया नावल है जिसकी सब कुछ जो है वो लखनवी तहजीब है। ए और सी हो गया। सवाल नंबर 55, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही और 2 गलत, सही ज़ुमरों की निशानदही कीजिए। अखबार ज़मींदार के मुदीर मौलाना ज़फ़र अली ख़ान है, बिल्कुल दुरुस्त। और मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने दिल्ली से उर्दू अखबार हमदर्द जारी किया। इनका हमदर्द अखबार उर्दू में था, कॉमरेड कलकत्ता से इंग्लिश में। ए और बी दुरुस्त हैं। सवाल नंबर 56, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, सही ज़ुमरों की निशानदही कीजिए। देखिए, इसमें बी और सी सही है, यानी कि उर्दू मसनवी शुमाली हिंद में प्रोफेसर ज्ञानचंद जैन बिजनौरी की तसनीफ़ है और रशीद हसन खान ने गुलजार नसीम को नए उसूलों के तहत तरतीब देकर शाये किया था। सवाल नंबर 57, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, सही ज़ुमरों की निशानदही कीजिए। देखिए, नुसरती की मसनवी अली नामा तारीख़ी रज़मिया है और नुसरती अली आदिल शाह सानी का के दरबार का मलकुश शुअरा था। बी और सी दुरुस्त हैं। सवाल नंबर 58, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही और 2 गलत, सही ज़ुमरों की निशानदही कीजिए। बोस्तान ख़याल का दास्तान गो मीर तकी ख़याल अहमदाबाद का रहने वाला था, बिल्कुल दुरुस्त। और बोस्तान ख़याल मोहम्मद शाह बादशाह, जो मोहम्मद शाह रंगीला था, उसके अहद हुकूमत में कलमबंद की गई। देखिए, एक ही सवाल में 2 सवाल बन रहे हैं और मैं फिर एक बार यही दरख्वास्त करूंगा और इसीलिए मैं निशानजद करता हूं कि गलत को खुदारा ना पढ़ा जाए। सवाल नंबर 59, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत, सही ज़ुमरों की निशानदही कीजिए। अफसाना कालू भंगी में कृष्ण चंद्र ने एक गिरे पड़े रूखे फीके और बेमज़ा किरदार की कहानी पेश की है। डी, अफसाना 2 फरलांग लंबी सड़क में सड़क खुद किरदार है। इसमें बी और डी दुरुस्त हैं। सवाल नंबर 60, ज़मानी एतबार से सही तरतीब की निशानदही कीजिए। तो देखिए, सही तरतीब की निशानदही क्या है। सबसे पहले जो है वो ज़मानी एतबार से इन सब में कुली कुतब शाह है,
سب سے پہلا صاحب دیوان شاعر ہے، اس کا مطلب ان سب میں سب سے پرانا ہے۔ اس کے بعد میں ولی دکنی، ایک زمانے تک ہم ولی دکنی کو مانتے رہے، لیکن جب تحقیق ہوئی تو ان سے زیادہ قدیم وہ نکل گئے ہیں، یعنی کہ اس سے پہلے وہ مانے جاتے تھے۔ اس کے بعد میں جو ہے وہ میر تقی میر ہیں، اور ان میں سب سے آخر میں غالب ہیں۔ سوال نمبر 61، تاریخ وفات کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ دیکھیں ان سب میں سب سے پہلے جو وفات ہوئی ہے وہ سعادت حسن منٹو کی ہوئی ہے، اس کے بعد میں قرۃ العین حیدر کی، اس کے بعد میں انتظار حسین کی، اور سب سے آخر میں قاضی عبدالستار کی۔ سوال نمبر 62، تاریخ پیدائش کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ تو دیکھیے سب سے پہلے جو ان میں پیدائش ہوئی ہے وہ کرشن چندر کی ہوئی ہے، پھر عصمت چغتائی کی ہوئی ہے، پھر سریندر پرکاش کی ہوئی ہے، اور سب سے آخر میں جیلانی بانو کی ہوئی ہے۔ جیلانی بانو جو ہے وہ اب تک زندہ ہے، لیکن ذہنی توازن ان کا صحیح نہیں ہے۔ سوال نمبر 63، تاریخ اشاعت کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے، یعنی کہ سب سے پہلے کون سی شائع ہوئی؟ سب سے پہلے ختم مشتری ہوئی، پھر سحر البیان ہوئی، پھر اس کے بعد میں گلزار نسیم ہوئی، اور سب سے آخر میں زہر عشق ہوئی۔ سوال نمبر 64، تاریخ اشاعت کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ دیکھیے سب سے پہلے بانگ درا، پھر بال جبریل، پھر ضرب کلیم، اور سب سے آخر میں ارمغان حجاز۔ سوال نمبر 65، تاریخ اشاعت کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ سب سے پہلے ہے نقش فریادی، پھر ہے دست صبا، پھر ہے زندہ نامہ، پھر ہے دست تہسنگ۔ سوال نمبر 66، ذیل میں 2 زمرے صحیح اور 2 غلط، صحیح زمروں کی نشاندہی کیجیے۔ دیکھیے اس میں صحیح جو ہے وہی پڑھ لیتے ہیں، جنبش سے میرے خامہ افسوں تراس کی، اور ڈی ہے یہ لازم تھا کہ دیکھو میرا رستہ کوئی دن اور۔ سی اور ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 67، ذیل میں 2 زمرے صحیح اور 2 غلط، صحیح زمروں کی نشاندہی کیجیے۔ جس نظم کے ہر بند میں 8 مصرے ہوں اسے مسمن کہتے ہیں، مطلب ہی اس کا 8 ہے۔ مسمت نظم کی وہ شکل ہے جس میں متعدد بند موجود ہوں۔ یہ اے اور سی درست ہیں۔ سوال نمبر 68، ذیل میں 2 زمرے صحیح اور 2 غلط، صحیح زمروں کی نشاندہی کیجیے۔ عربی قصائد کی تشبیب میں غزل کبھی شامل نہیں رہی، کیونکہ غزل جو ہے وہ فارسی سے آئی ہے، فارسی قصیدے سے، عربی سے نہیں، اور اس کے بعد میں رفتہ رفتہ غزل عشق و محبت کے مضامین تک محدود نہ رہی۔ اے اور ڈی۔ سوال نمبر 69، غزل کے مصرے اور شاعر کے اعتبار سے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ شاد عظیم آبادی، ڈھونڈو گے اگر ملک کو ملنے کے نہیں نایاب ہیں ہم، یہ شاد عظیم آبادی کا ہے۔ اس کے بعد میں جگر مراد آبادی کا، یہ عشق نہیں آساں بس اتنا سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ اس شعر کے متعلق ایک چیز اور بھی ہے، پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ اکثر لوگ غالب کے نام سے منسوب کرتے ہیں، اور دوسرا اس کے معاملے میں مشہور چیز یہ ہے کہ قرۃ العین حیدر نے اپنے مشہور ناول آگ کا دریا کا نام اسی شعر سے لیا ہے۔ اس کے بعد میں حسرت موہانی کا توڑ کر عہد کرم نہ آشنا ہو جائیے، بندہ پرور جائیے اچھا خفا ہو جائیے۔ اس کے بعد میں دیکھیے ایک بچائیے، ایک مدت سے تیری یاد بھی آئی نہ ہمیں، یہ فراق گورکھپوری کی بہترین غزل ہے۔ اگلا سوال، تنقید نگاروں کی کتابوں کے اعتبار سے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ دیکھیے نذیر اکبر آبادی کی جمالیات، دیکھیے جہاں جمالیات لفظ آ جائے تو وہاں زیادہ تر قوی امکان یہ ہوتا ہے کہ بابا جمالیات پروفیسر شکیل الرحمن دربھنگوی کی جو ہے وہ تصنیف ہوگی۔ اس کے بعد میں دوسرا نظم جدید کی کروٹیں، یہ وزیر آغا کی بہت مشہور کتاب ہے۔ اس کے بعد تیسرا ہے دہلی میں اردو شاعری کا فکری و تہذیبی پس منظر، یہ پروفیسر محمد حسن کی ہے۔ اس کے بعد میں ادبی تنقید اور اسلوبیات، تنقید اور اسلوب لفظ جو ہے وہ گوپی چند نارنگ نے کافی زیادہ استعمال کیا ہے۔ اگلا سوال، داستان اور اس کے کردار کے اعتبار سے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ حسن صبرس کا ہے، کنور ادیبان رانی کیتکی کی کہانی ہے۔ اس کے بعد شہزادہ معز الدین بوستان خیال سے ہے، اور فیروز بخت فسانہ عجائب سے۔ اگلا سوال ہے 72، انشائیہ اور انشائیہ نگار کے اعتبار سے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ مرزا فرحت اللہ بیگ پٹنہ،
خواجہ حسن نظامی جھینگر کا جنازہ بڑا بہترین، بڑا مشہور اور بہت ہی دلچسپ انشائیہ ہے۔ رشید احمد صدیقی ارہر کا کھیت، یہ بھی بہت مشہور ہے۔ پطرس بخاری کتے۔ اگلا سوال ہے کتاب اور مصنف کے اعتبار سے صحیح جوڑ کے نشاندہی کیجیے۔ پروفیسر مسعود حسین خان مقدمہ تاریخ زبان اردو، یہ ان کی بہت ہی مشہور اور شاہکار تصنیف ہے۔ پروفیسر مرزا خلیل احمد بیگ اردو زبان کی تاریخ۔ پروفیسر حامد حسن قادری سینٹ جارج کالج آگرہ داستان تاریخ اردو۔ پروفیسر سید احتشام حسین ہندوستانی لسانیات کا خاکہ۔ اگلا سوال کتاب اور مصنف کے اعتبار سے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ مشتاق احمد یوسفی چراغ تلے، شوکت تھانوی شیش محل، رشید احمد صدیقی ہم نفسان رفتہ، مولوی عبدالحق چند ہم عصر۔ نام اور تخلص کے اعتبار سے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ تو مرزا سلامت علی دبیر، میر مظفر حسین خلیق، میر مستحسن ضمیر، میر ببر علی انیس۔ سوال نمبر 76 ڈرامہ نگار اور ان کے ڈراموں کے اعتبار سے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ ڈاکٹر سید عابد حسین پردہ غفلت، پروفیسر محمد مجیب خانہ جنگی، آغا حشر کاشمیری آنکھ کا نشہ، احسن لکھنوی خون ناحق۔ سوال نمبر 77 صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ بمبئی سے بھوپال تک عصمت چغتائی، یادیں سجاد ظہیر، ستمبر کا چاند قرۃ العین حیدر، پودے کرشن چندر۔ سوال نمبر 78 3 سطروں پر مشتمل نظم کو کیا کہتے ہیں؟ ہائیکو، یہ جاپان سے آئی ہے۔ سوال نمبر 79 ایسی غزل جو ابتدا سے انتہا تک کسی خاص کیفیت کی نمائندگی کرتی ہے اسے کہتے ہیں غزل مسلسل یا مسلسل غزل۔ سوال نمبر 80 منگل کس ناول کا کردار ہے؟ دیکھیں جہاں بھی یہ سوال آتا ہے تو وہاں ایک بات ذہن نشی کیجیے، اسے صرف UGC نے ناول مانا ہے جبکہ یہ ناولٹ ہے، تو اسے دونوں لفظ یاد رکھیں، اگر ناول لکھا ہے تو وہ صحیح ہے، ناولٹ لکھا ہے تو وہ صحیح ہے۔ تو ایک چادر میلیسی کا۔ سوال نمبر 81 شیخ امام بخش ناسخ کا تعلق دبستان لکھنؤ سے تھا۔ اگلا سوال تاریخ پیدائش کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ دیکھیں ان سب میں سب سے پہلے پروفیسر عبدالحق پیدا ہوئے، اس کے بعد قاضی عبدالودود، مولانا امتیاز علی خارشی اور سب سے آخر میں پروفیسر گیان چند جین بجنوری۔ اس کے بعد اگلا سوال لغت کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ دیکھیں سب میں نون آ رہا ہے، اسی لیے اس کے اگلے لفظ کو دیکھا جائے گا، تو ان سب میں جو ہے وہ زال، سین، صاد، زوئے میں سب سے پہلے زال آتا ہے تو نذیر، اس کے بعد میں زال کے بعد میں سین آتا ہے تو نسیم، اس کے بعد میں سواد آتا ہے نصیر، اس کے بعد میں زوئے آتا ہے نذیر، تو یہ BCDA ہو جائے گا دوسرا۔ سوال نمبر 84 اداروں کے قیام کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ ان میں سب سے پہلے فورٹ ولیم کالج ہے، اس کے بعد اورینٹل کالج لاہور ہے، اس کے بعد میں سائنٹیفک سوسائٹی علی گڑھ ہے اور اس کے بعد میں انجمن پنجاب ہے۔ سوال نمبر 85 تاریخ پیدائش کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ سب سے پہلے ان میں مولانا الطاف حسین حالی ہیں، اس کے بعد میں اسماعیل میرٹھی ہیں، اس کے بعد اکبر الہ آبادی ہیں اور سب سے آخر میں پنڈت برج موہن چک بست ہیں۔ سوال نمبر 86 تاریخ وفات کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ دیکھیے سب سے پہلے ان میں جو دے رکھا ہے وہ ان کا انتقال ہوا ہے سعادت حسن منٹو کا، اس کے بعد میں سجاد ظہیر کا، پھر کرشن چندر کا اور سب سے آخر میں پروفیسر رگھوپتی سہائے فراق گورکھپوری کا۔ سوال نمبر اگلا ذیل میں 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، صحیح زمروں کی نشاندہی کیجیے۔ آفاق کی منزل سے گیا کون سلامت، اسباب لوٹا راہ میں یا ہر سفری کا، زندہ میں بھی شورش نہ گئی اپنے جنوں کی، اب سنگ مداوا ہے شفتہ سری کا۔ یہ صحیح ہے، A اور B صحیح ہے، بہتر یہ ہے کہ غلط کو ہم نہ پڑھیں۔ ذیل میں 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ آیات وجدانی یاس یگانہ چنگیزی کا شعری مجموعہ ہے۔ یاس یگانہ چنگیزی کی وفات 1956 میں لکھنؤ میں ہوئی۔
बी और सी दुरुस्त हैं। ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही और 2 गलत। सही ज़ुमरों की निशानदही कीजिए। सब्ज़परी ड्रामा इंद्र सभा का किरदार है। डी, ड्रामा इंद्र सभा में राजेंद्र अपना दरबार सजाता है, जहां बहुत सी परियां अपने नाच गाने से राजा का दिल बहलाती हैं। ए और डी दुरुस्त है। सवाल नंबर 90, तज़किरा और तज़किरा निगार के एतबार से सही जोड़ की निशानदही कीजिए। मीर हसन तज़किरा शुअराए उर्दू, कुतुबुद्दीन बातिन गुलिस्तान बेखिज़ा, ग़ुलाम हमदानी मुसहफ़ी तज़किरा हिंदी, शेख मोहम्मद क़यामुद्दीन क़ायम चांदपुरी मखज़न नुकात। सवाल नंबर 91, मतनवीर मतनवी निगार के एतबार से सही जोड़ की निशानदही कीजिए। गवासी तूती नामा, नुसरत अली नामा, हसन शौक़ी मेज़बानी नामा, कमाल खारुस्तमी खावर नामा। सवाल नंबर 92, अफसाना और अफसाना निगार के हवाले से सही जोड़ की निशानदही कीजिए। पेशावर एक्सप्रेस कृष्ण चंद्र, हज्जाम इलाहाबाद के राजेंद्र सिंह बेदी, फुंदने सादत हसन मंटो, नई बीवी प्रेमचंद। सवाल नंबर 93, किताब और मुसन्निफ के एतबार से सही जोड़ की निशानदही कीजिए। सज्जाद ज़हीर महशर ख़याल, मजनू गोरखपुरी सिमन पोश, सज्जाद हैदर यल्दरम ख़यालिस्तान, नियाज़ फ़तेहपुरी शहाब की सरगज़िश्त। सवाल नंबर 94, मुहक़्क़ीन और उनकी किताबों के एतबार से सही जोड़ की निशानदही कीजिए। रमूज़ गालिब प्रोफेसर ज्ञानचंद जैन बिजनौरी, सरगज़िश्त गालिब मुहिद्दीन क़ादरी ज़ोर, ज़बान व क़वाइद रशीद हसन ख़ां, दीवान जोशिश क़ाज़ी अब्दुल वदूद। देखिए एक सवाल में 4 सवाल पूछे जा रहे हैं। सवाल नंबर 95, शेरी मजमू और शायर के एतबार से सही जोड़ की निशानदही कीजिए। ज़िया जालंधरी, हालांकि ये नेट के निसाब में शामिल नहीं है। ज़िया जालंधरी ख्वाबो सराब, मीरा जी गीत ही गीत, मखदूम मुहिउद्दीन गुलेतर, नून मीम राशिद ईरान में अजनबी। अगला सवाल, खुद नविश सवाने तवारीख़ अजीब या काला पानी किसकी तसनीफ़ है? मौलाना जाफ़र थानेसरी की। अगला सवाल, इस जुल्फ़ सियाह का है ये नक्शा मेरे आगे, इस जुल्फ़ सियाह का है ये नक्शा मेरे आगे, या खेल रहा है कोई काला मेरे आगे। तजाहुल आरिफाना। अगला सवाल, शायरी का मुस्तक़बिल बहुत रोशन है। इस दौर में जब अक़ाइद मुतलज़ल और मज़हब व फ़लसफ़ा बेअसर है, शायरी ही इंसान को तस्कीन देगी और इन दोनों की जगह ले लेगी। ये किस मग़रिबी नक्काद का ख्याल है? मैथ्यू आर्नोल्ड। अगला सवाल, मसूद हुसैन खां के मुताबिक जनूब हिंद की आर्याई ज़बान कौन सी है? देखिए इसमें जो है वो मुझे थोड़ा सा जो है वो कन्फ्यूज़न है कि इसमें उड़िया है या कन्नड़ी है। मैं इस पर फैसला नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन चंद जगह जो मैंने देखा है तो मुझे उड़िया ही उसके बारे में मालूम हुआ है। अगला सवाल 100 नंबर, काव्य मीमांसा यानी नक़्द शायरी किसकी तसनीफ़ है? आचार्य राजशेखर की। सवाल नंबर 101, जब दुनिया अभी नई नई थी, जब आसमान ताज़ा था और ज़मीन अभी मैली नहीं हुई थी, जब दरख्त सदियों में सांस लेते थे और परिंदों की आवाज़ में जुग बोलते थे, ये बस्ती का है। इन जुमलों से किस नावल का आगाज़ होता है? बस्ती, शौकत सिद्दीकी। सवाल नंबर 102, तराइले 8 मिसरों की नज़्म होती है और ये फ्रांस से आई है, फ्रेंच है, फ्रांसीसी है। सवाल नंबर 130, ज़ैल में से कौन सा इंशाइया पतरस बुखारी का नहीं है? जो नहीं है पहले उसे देख लेते हैं। ये झींगर का जनाजा हसन निज़ामी का है, बाकी तीनों है। तो जो दुरुस्त हुआ करे उसको अगर हम देख लें तो ज़्यादा बेहतर रहता है। सवेरे जो कल आँख मेरी खुली, हॉस्टल में पढ़ना, मुरीदपुर का पीर, ये तीनों पतरस बुखारी के हैं। सवाल नंबर 104, वर्नाकुलर ट्रांसलेशन सोसाइटी किसकी निगरानी में कायम की गई थी? डॉक्टर स्प्रिंगर, और ये प्रिंसिपल थे कदीम दिल्ली कॉलेज के। सवाल नंबर 105 से 109 तक, हुआ जब कुफ्र साबित है वो तमगाए मुसलमानी, न टूटी शेख से जुन्नार तस्बीह सुलेमानी, हुनर पैदा कर अव्वल
ترکی جو تب لباس اپنا، نہ ہو جو تیغ بے جوہر وگرنہ ننگ عریانی، خوش آمد کب کریں عالی طبیعت اہل دولت کی، نہ جھاڑے آستینے کہکشاں شاہوں کی پیشانی، عجب ناداں ہیں وہ جن کو ہے عجب تاج سلطانی، فلک بالے ہما کو پل میں سونپے ہیں مگس رانی، کدھر اب فہم ناقص لے گیا مجھ کو، نہ یہ سمجھا کہ وہ مہر الوہیت ہے یا ہے ماہ کنعانی، جو صورت اس کی ہے لاریب وہ ہے صورت ایزد، جو معنی اس میں ہے بے شک وہ ہے معنی ربانی، حدیث من رعانی دال ہے اس گفتگو اوپر، کہ دیکھا جن نے اس کو ان نے دیکھی شکل یزدانی۔ اب یہ دیکھیں سوالات ہیں اس میں۔ 105 مدجہ بالا اشعار میں شاہوں کی پیشانی نہ جھاڑنے کا کیا مطلب ہے؟ بادشاہوں کی خوشامد نہ کرنا۔ سوال نمبر 106 درج بالا شعری اقتباس سے مگس رانی سے کیا مراد ہے؟ مکھی اڑانے کی خدمت۔ یہ پرانے وقت میں ہوتا تھا، یہ کہا جائے مکھی مارنا۔ مندرجہ بالا شعری اقتباس میں کس کی طرف اشارہ ہے؟ حضرت یوسف علیہ السلام کی۔ سوال نمبر 108 مندرجہ بالا اشعار جس قصیدے سے لیے گئے ہیں وہ کس قسم کا ہے؟ نعتیہ۔ سوال نمبر 109 مندرجہ بالا اشعار کس شاعر کے قصیدے سے ماخوذ ہیں؟ سودا۔ سوال دیکھیں درج ذیل اقتباس کی روشنی میں سوال نمبر 110 سے 114 کے جوابات دیجیے۔ اب دیکھیں کیا ہے یہ؟ ایک شہر تھا، اس شہر کا نام سیستہ، اس سیستہ کے بادشاہ کی ناؤ عقل، دین و دنیا کا تمام کام اس تے چلتا، اس کے حکم باج ذرا کی نہیں ہلتا، اس کے فرمائے پر جنوں چلے، ہر دو جہاں میں ہوئے بھلے، دنیا میں خوب کہوائے، چار لوکا میں عزت پائے، جہاں رہے کھڑا وہاں قبول پڑے، نہ آفت دیکھے نہ زلزلہ، آپے بھلے تو عالم بھلا، کسی کو برا بولنا یوں وشواس ہے، بھلائی برائی سب اپنے پاس ہے، آپے چل نہیں جانتے دوسریاں پر برا مانتے، اول اپنی خبر میں آپے رہن، پیچھے دوسریاں کو برا کہنا، جنہیں آپس کو پچھانیاں انہیں سب جانیاں، جدھر ڈھلنا ہے ادھر عقل کے اجالوں میں چلنا ہے، آدمی نے عقل چھوڑیاں، دیوانہ ہوا اپنا سر آپے پھوڑیا، عقل میں جو کاکلوت ملتی تو حرمت میں نقصان ہوتا، مدعا دور پڑتا، دل تے اگر منگتا ہے، جو دل کو تازہ رکھے، مدعا پاوے تو بھلا ہے، جو عقل میں کاکلوت کو نہ ملاوے۔ یہ اقتباس کس کی تصنیف سے ماخوذ ہیں؟ ملا وجہی سبرس۔ 111 کاکلوت سے کیا مراد ہے؟ یہ کاکلوت نہیں بلکہ آج کل اس کو کاکلوٹ پڑھا جاتا ہے، حرص، لالچ، طمع۔ مصنف پہلے کسے پہچاننے کی ہدایت کر رہا؟ خود کو۔ سوال نمبر 113 اس اقتباس میں کس شہر کا ذکر ہے؟ سیستان۔ سوال نمبر 114 اس اقتباس کے مطابق کس کے حکم کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا؟ بادشاہ۔ سوال نمبر 115 گرنی تھی ہم پہ برق تجلی نطور پر، گرنی تھی ہم پہ برق تجلی نطور پر، دیتے ہیں بادۂ ظرف قدا خار دیکھ کر۔ 116 داستان طلسم ہوش ربا کے مصنف کون ہیں؟ محمد حسین جاہ اور احمد حسین قمر۔ سوال نمبر اگلا مثنوی بوستان خیال کس کی تصنیف ہے؟ سراج اورنگ آبادی۔ اگلا سوال کس شاعر نے مرثیے کو مسدس کی شکل دی جسے بعد کے مرثیہ نگاروں نے اسی حیت کو اختیار کیا؟ مرزا محمد رفیع سودا نے۔ اگلا سوال اردو کی اساس ورناکولر ہندوستانی پر قائم ہے جو کھڑی بولی کا دوسرا نام ہے، اردو کے آغاز اور ابتدا کے سلسلے میں یہ خیال کس ماہر لسانیات کا ہے؟ دیکھیں دو ماہر لسانیات ہی میں سے ہو سکتا ہے، سنیتی کمار چٹرجی یا گریڈسن، حالانکہ یہ سنیتی کمار چٹرجی کا ہے۔ سوال نمبر 120 اگر کسی چیز کے لیے کوئی ایسی وجہ بیان کی جائے جو چاہے واقع نہ ہو مگر اس میں کوئی شاعرانہ جدت و نزاکت ہو اور بات واقعہ اور فطرت سے مناسبت بھی رکھتی ہو، اسے کہتے ہیں حسن تعلیل۔ سوال نمبر 121 ڈرامے کے فن اور اصول سے متعلق ہندوستان کی پہلی اہم کتاب کون سی ہے؟ ناٹیہ شاستر۔ سوال نمبر 122 ذیل میں کون سا افسانہ افسانی مجموعہ باغ بالوگ میں شامل نہیں ہے؟ تو بہتر یہ ہوگا کہ اس میں یہ دیکھ لیں کہ درج ذیل میں سے کون کون سے افسانے مجموعہ باغ بالوگ میں شامل ہیں۔ ڈور تھی جون سین، صبح کا دامن، جوہی کا پودا اور چاند۔
سوال نمبر 123 اے انفس و آفاق میں پیدا تیرے آیات، حق یہ ہے کہ ہے زندہ وہ پائندہ تیری ذات، یہ پہلا شعر ہے اور لینن خدا کے حضور میں سے ہے اور یہ بال جبریل میں شامل ہے۔ سوال نمبر 124 اے شوق تجھ نین میں دیکھا نگاہ کر کر، عاشق کے مارنے کا انداز ہے سراپا، یہ شعر کا دوسرا مصرع ہے۔ سوال نمبر 125 دارالترجمہ عثمانیہ حیدرآباد کا قیام 1917 میں عمل میں آیا۔ سوال نمبر 126 خاکوں کا مجموعہ گنج فرشتے سعادت حسن منٹو کی تصنیف ہے۔ سوال نمبر 127 اسم اعظم کس کا شعری مجموعہ ہے؟ تو اسم اعظم جو ہے وہ کنور محمد اخلاق خان شہریار کا مجموعہ ہے۔ سوال نمبر 128 دل میں ذوق وصل و یاد یار تک باقی نہیں، آگ اس گھر میں لگی ایسی کہ جو تھا جل گیا، یہ مرزا اسد اللہ خان غالب کا شعر ہے۔ سوال نمبر 129 داستان سبرس میں نظر کون ہے؟ جاسوس۔ سوال نمبر 130 ان میں سے کس ادیب کا تعلق فورٹ ولیم کالج سے نہیں تھا؟ بہتر اس سوال کو ہے سے پڑھ لیا۔ درج ذیل میں سے کن کن ادیبوں کا تعلق فورٹ ولیم کالج سے تھا؟ میر امن، میر حیدر بخش حیدری، میر شیر علی افسوس۔ سوال نمبر 131 اگر مسلمان ہندوستان میں نہ آئے ہوتے تو جدید ہند آریائی زبانوں کے ادبی آغاز اور ارتقاء میں 2 صدی کی ضرور تاخیر ہوتی، یہ نظریہ ڈاکٹر سنیتی کمار چٹرجی کا ہے۔ 132 ہے چرخ جب سے ابلق ایام پر سوار، کس قسم کا قصیدہ ہے؟ یہ سودا کا ہجویہ قصیدہ ہے۔ سوال نمبر 133 زمانی اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ تو ان میں سب سے پہلے ہیں پیدائش کے اعتبار سے امیر خسرو، افضل پانی پتی، جعفر زٹلی، فائز دہلوی۔ سوال نمبر 134 زمانی اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ سب سے پہلے میرا جی شمس العشاق، اس کے بعد میں شاہ امین الدین اعلیٰ، علی عادل شاہ ثانی اور سب سے آخر میں ہے اشرف بیابانی۔ سوال نمبر 135 تاریخ پیدائش کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ ان میں سب سے پہلے جو ہے وہ سودا ہے، سودا کے بعد خواجہ میر درد ہیں، پھر میر تقی میر ہیں اور سب سے آخر میں میر حسن ہیں۔ اگلا سوال زمانی اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ تو دیکھیں زمانی اعتبار سے سب سے پہلے اس میں ملا وجہی ہیں، پھر قلی قطب شاہ ہیں، ولی دکنی ہیں اور سب سے آخر میں سراج اورنگ آبادی ہیں۔ اگلا سوال تاریخ اشاعت کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ دیکھیں یہ ڈپٹی نذیر احمد کے ناول ہیں، ان میں ان چاروں میں سے بات ہو رہی ہے۔ مرات العروج سب سے پرانا ہے، اس کے بعد جو آیا ہے بنات الناش ہے، اس کے بعد توبۃ النصوح اور ان چاروں میں سب سے پرانا سب سے آخر میں ابن الوقت ہے۔ سوال نمبر اگلا تاریخ پیدائش کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ تو ان چاروں میں سب سے پہلے سر سید احمد خاں پیدا ہوئے، پھر محمد حسین آزاد، اس کے بعد ڈپٹی نذیر احمد اور اس کے بعد میں علامہ شبلی نعمانی۔ ویسے اگر دیکھا جائے تو اس سوال کو چیلنج کیا جا سکتا ہے اور یہ سوال ریجیکٹ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ اس میں جو ہے وہ سر سید احمد خاں، اس کے بعد میں ہم ڈپٹی نذیر احمد کو بھی مان سکتے ہیں، پھر جو ہے وہ ہمارا محمد حسین آزاد ہے اور سب سے آخر میں علامہ شبلی نعمانی۔ تو تھوڑا سا یہ کنفیوزنگ ہے کہ اس کو چیلنج کیا جائے تو ہو سکتا ہے اس کو ڈیلیٹ کر دیا جائے یا سب کو اس کا نمبر دیا جائے، میرے حساب سے تھوڑا سا مشکوک ہو سکتا ہے۔ اگلا سوال 139 تاریخ پیدائش کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ تو سب سے پہلے ان میں جو پیدا ہوئے ہیں فراق گورکھپوری، اس کے بعد مخدوم محی الدین، اس کے بعد میں فیض احمد فیض اور سب سے آخر میں ساحر لدھیانوی۔ 140 تاریخ پیدائش کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ سب سے قدیم اس میں ہے، سب سے پرانے ہیں انشاءاللہ خاں انشاء، اس کے بعد میں ہے خواجہ حیدر علی آتش، اس کے بعد نواب مرزا شوق لکھنوی اور سب سے آخر میں دیا شنکر نسیم۔ سوال نمبر 141 لغت کے اعتبار سے پھر دوسرا سوال آ گیا ہے، صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ سب سے پہلے آثار، پھر اعمال، اس کے بعد میں عابد اور سب سے آخر میں عاصم۔ سوال نمبر 142 ہند آریائی لسانیات میں 20ویں صدی کا سب سے بڑا کارنامہ
ग्रेयरसन का आज़िम उश्शान लिसानी जायज़ा हिंद है, ये ख्याल किस माहिर लिसानियात का है? प्रोफेसर मसूद हुसैन खां का। 143 शेर को उसकी अपनी कीमत के लिहाज से परखना चाहिए, न कि शायर की शख्सियत की बिना पर, ये ख्याल क़दामा इब्न जाफ़र का है। थोड़ा सा इस सवाल में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है। मैं जहाँ तक अपने इस नतीजे पर पहुँचा हूँ तो मुझे क़दामा इब्न जाफ़र लगा, अगर कोई और है तो उसको ज़रूर वाज़ेह करें। सवाल नंबर 144 अरस्तू के बाद तनक़ीदी फ़िक्र में कौन यूनानी नाम अहम है जिसे बकौल जमील जालबी पहला रोमानी नक्काद भी कहा जा सकता है? लॉन जॉइंस। सवाल नंबर 145 ज़हीरुद्दीन हातिम का पूरा नाम था। सवाल नंबर 146 ज़ैल में से किस नक्काद का शुमार तरक्की पसंद नाक़िदों में नहीं होता? थोड़ा सा बदल दीजिएगा, दर्ज ज़ैल में से किन किन नक्काद का शुमार तरक्की पसंद नाक़िदों में होता है? एहतशाम हुसैन, मुमताज़ हुसैन, कमर रईस। सवाल नंबर 147 ज़ैल में से कौन सा शेरी मजमुआ मखदूम मुहिउद्दीन का नहीं है? थोड़ा सा सवाल बदल लीजिए, ज़ैल में से कौन कौन से शेरी मजमुए मखदूम मुहिउद्दीन के हैं? बसात रक़्स, गुलेत्तर, सुर, सवेरा। सवाल नंबर 148 बिन्त लम्हात किसका शेरी मजमुआ है? बिन्त लम्हात जो है वो अख्तरुल ईमान अंजुम बिजनौरी का शेरी मजमुआ है। सवाल नंबर 149 ज़ैल में से कौन सा किरदार इम्तियाज़ अली ताज के ड्रामे अनारकली में नहीं है? थोड़ा सा इसको बदल लिया जाए, दर्ज ज़ैल में से कौन कौन से किरदार इम्तियाज़ अली ताज के ड्रामे अनारकली में मौजूद हैं? दिल आराम, सितारा, मरवारीद। सवाल नंबर 150 और आखिरी प्रेमचंद के अफसानों का पहला मजमुआ किसे माना जाता है? देखिए, प्रेमचंद का जो इसमें माना जाता है वो मैं इसे प्रेम पचीसी मानता हूँ। अक्सर लोग जो है वो सोज़े वतन कहते हैं, क्योंकि प्रेम पचीसी का मामला और सोज़े वतन का मामला बिल्कुल अलग है। क्यों है? क्योंकि सोज़े वतन प्रेमचंद नाम का कोई भी शख्स उस वक्त तक रुए ज़मीन पर मौजूद नहीं था जिस वक्त सोज़े वतन लिखा गया, शाये हुआ, सोज़े वतन पर पाबंदी लगी, उस वक्त तक कोई भी इस नाम से शख्स मौजूद नहीं था। यानी कि अगर हम ये प्रेमचंद का हम नहीं मान सकते, बल्कि इसको किसका कहा जा सकता है? नवाब राय का, क्योंकि ये लिखा गया है नवाब राय के नाम से। सोज़े वतन किस नाम से लिखा गया है? नवाब राय के। और प्रेमचंद के नाम से जो सबसे पहला है वो प्रेम पचीसी अव्वल है। अब आप देख सकते हैं, आपको जो मानना है वो आप अपने हिसाब से इसको मान सकते हैं। ये जो है ये अफसाना ये नवाब राय का है, नवाब राय, ये नवाब राय का है। आपको जो अपने हिसाब से दुरुस्त लगे आप वो माने। और ये प्रेम पचीसी जो है वो बिल्कुल, ये बेशक जो है वो प्रेमचंद का पहला अफसानवी मजमुआ है प्रेमचंद नाम से। अब आप ये देखिए कि कौन सा इसमें जवाब दुरुस्त है, क्योंकि सोज़े वतन का जो सने शात है वो 1908 है और प्रेम पचीसी का 1915 है। यानी कि सोज़े वतन कब शाये होता है? ये 1905 में, और 1905 तक प्रेमचंद नाम का कोई शख्स मौजूद नहीं है। और इसी तरीके से जो प्रेम पचीसी होता है ये 1915 में होता है। ये किस सन में आता है? 1915 में। ये माफ़ कीजिएगा, मैंने इसको जो है वो 6 की जगह इसको 5 कर दिया है, ये 6 है। अब इसी तरीके से ये सवालनामा हमारा मुकम्मल हुआ। अगर देखा जाए तो इस सवालनामे में जो सबसे ज़्यादा सवालात आए हैं वो किस किताब से हैं? काविश फ़िक्र व फ़न से। कुछ आंसर की किताब में बिल्कुल गलत हुई है और इससे मैं इनकार नहीं कर सकता हूँ। मैंने तकरीबन सभी लोगों को जिसने मेरे पास कहा कि हाँ आंसर की में गलती है, मैंने अपडेटेड आंसर की उनको दी है।
अगर आपने किताब ली है या आप किताब लेने के ख्वाहिशमंद हैं तो ये सवालनामा जो नेट JRF जून 2024 का क्वेश्चन पेपर है, ये सॉफ्ट में टाइप करके हलशुदा आपको दे दिया जाएगा, जिस पर वीडियो बनाई गई है। ये सवालनामा टेलीग्राम के एजुकेशनल अपडेट पर मौजूद है, और जो और लोग अगर किताब लेने के मुतमन्नी है उनको अपडेटेड आंसर की टाइप फॉर्म में, सॉफ्ट में तो मैं शेयर कर चुका हूँ, प्रिंटेड और सॉफ्ट दोनों में, और साथ में ये क्वेश्चन पेपर प्रिंटेड और सॉफ्ट में दिया जाएगा। इसी के साथ साथ जो बिहार एस्टेट का पेपर है उसको भी जो है वो प्रिंटेड और सॉफ्ट कॉपी दोनों में दिया जाएगा, वो जब आ जाएगा उसके बाद। तो ये था हमारा आज का UGC नेट JRF का सवालनामा। इसके अलावा अगर आपको कोई भी परेशानी हो, आपने किताब ली है और आपको अपडेटेड आंसर की नहीं मिली है, तो आप मेरे इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं।